لكي ندعو إلى الله لننشر الخير في الكون الذي حار ونرسل العطر بالروض المدسام. السلام عليكم دوستو, امید کرتا ہوں آپ سب ٹھیک ہوں گے اور خیر و عافیت سے ہوں گے. دوستو, آسیہ بی بی کے شوہر عاشق مسیح نے امریکی صدر ٹرمپ سے مدد کی اپیل کرتے ہوئے خاندان سمیت برطانیہ اور کینیڈا کو بھی پناہ گاہ کے لیے درخواست دے دی. دوستو, توہین رسالت کیس میں سپریم کورٹ سے بربریت حاصل کرنے والی آسیہ بی بی کے شوہر عاشق مسیح نے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ سے مدد کی درخواست کرتے ہوئے کہا کہ حکومت کے تحریک لبیک سے معاہدے کے بعد ان کے خاندان کی جان کو شدید خطرات لاحق ہیں, اس لیے وہ میرے خاندان کی مدد کریں اور جہاں تک ممکن ہو ہمیں آزادی دلائیں. عاشق مسیح نے برطانیہ اور کینیڈا سے بھی اپنے خاندان کے لیے پناہ دینے کی درخواست کی. تاہم دوسری طرف وفاقی وزیر اطلاعات فواد چودھری نے کہا کہ آسیہ بی بی کی جان کو کوئی خطرہ نہیں ہے اور ان کے لیے سیکیورٹی کو بھی بڑھا دیا گیا ہے. عاشق مسیح نے کہا ہے کہ اسے اپنے خاندان کی سلامتی کے بارے میں تشویش ہے. آسیہ بی بی کی بربریت کے بعد آسیہ بی بی کی رہائی کے بعد شروع ہونے والے مظاہروں کو رکوانے کے لیے حکومت اور تحریک لبیک کے مابین معاہدے کے بعد وہ اور ان کے خاندان خوف زدہ ہیں. عاشق مسیح نے کہا کہ حکومت اور تحریک لبیک کے درمیان ہونے والے معاہدے سے ان میں خوف کی لہر دوڑ گئی ہے. موجودہ صورتحال ہمارے لیے بہت ہی خطرناک ہے. ہماری کسی قسم کی کوئی سیکیورٹی نہیں ہے اور ہم یہاں چھپ کر بیٹھے ہوئے ہیں اور بار بار اپنا ٹھکانہ تبدیل کر رہے ہیں. عاشق مسیح نے اپنے بھائی جوزف ندیم کے لیے بھی پاکستان سے رخصتی اور بیرون ملک پناہ کی اپیل کر دی. دوستو, عاشق مسیح جو کہ آسیہ بی بی کا شوہر ہے, اس نے بیرون ملک کینیڈا سے بھی اور امریکہ سے بھی اس نے جو ہے وہ پناہ کی درخواست کر لی ہے. تو دوستو, اسی طرح کی مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کیجئے. اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیجئے. اللہ حافظ, اللہ نگہبان. رکیے دوستو, کہاں جا رہے ہیں؟ جانے سے پہلے اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو اس کو لائک کیجئے اور دوستوں کے ساتھ شیئر کیجئے, اور اگر آپ کچھ پوچھنا چاہتے ہوں تو کمنٹ باکس میں آپ لوگ بالکل فری پوچھ سکتے ہیں. اور اگر آپ اسی طرح کی ویڈیوز دیکھتے رہنا چاہتے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کیجئے. یہاں جو ریڈ کلر کا بٹن نیچے نظر آ رہا ہے اس کو پریس کیجئے, اور ساتھ گھنٹی والا بٹن بھی نظر آ رہا ہوگا, آپ اس کو بھی پریس کیجئے. اللہ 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 اکبر, لا الہ